اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم احفظنا من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. پچھلے درس میں ہم نے اللہ کے فضل و کرم سے یہاں تک پہنچے تھے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ کرام کی قرآن اور حدیث کی روشنی میں کیا اہمیت ہے، کیا ان کے مناقب ہیں، تاکہ ہم کو صحابہ کرام اور ان کی عزت کے بارے میں تھوڑا سا علم ہو جائے، تاکہ ہم ان کو وہ عزت دے سکیں جس کے وہ حقدار ہیں، اور ان کی شان میں ہم کوئی بے ادبی نہ کریں، تاکہ ان کا مقام سمجھ میں آ جائے تو پھر زبانیں خود بخود کنٹرول ہو جائیں گی. خیر، بہرحال اس سے پہلے ہم نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے اسلام لانے اور آپ کے ہاتھ پہ اسلام لانے والے اصحاب کے بارے میں ذکر کیا تھا، اس لیے پھر ہم نے بیچ میں صحابہ کرام کا ذکر کیا کہ صحابی کہتے کس کو ہیں، تاکہ ایک دفعہ یہ بات سمجھ میں آ جائے تو پھر انشاءاللہ باقی سیرت نبی میں صحابہ کرام کا رول بھی آپ کو سمجھنے میں آسانی ہوگی. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ پر جن اصحاب نے ایمان لائے تھے، ان کے علاوہ بھی کچھ اور لوگ ہیں جو سابقون الاولون میں شمار کیے جاتے ہیں، جو شروع شروع کے دور میں ایمان لے آئے تھے. مثال کے طور پہ حضرت ابو عبیدہ عامر بن عبد اللہ بن جراح، جو ابو عبیدہ ابن جراح کے نام سے زیادہ تر مشہور ہیں. پھر اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پھوپی ذات بھائی ابو سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ، اور ان کی اہلیہ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ جو بعد میں ام المومنین بھی بنی، تو یہ اسلام لے کر آئے. اصل میں ابو سلمہ کا جو ریل نیم تھا وہ تھا عبداللہ، اور یہ جو ہے وہ بنو مخزوم سے تھے، یعنی کہ ابو جہل اور کا جو قبیلہ تھا نا بنو مخزوم، اس سے ان کا تعلق تھا. تو ان کا جو نام ہے وہ عبداللہ بن عبد الاسد بن ہلال بن عبداللہ بن عمر بن مخزوم ہے، اور یہ مرہ بن کعب بن لوی، مرہ پہ جا کے حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ان کا نسب مل جاتا ہے. اسی طرح ایک اور بڑے امپورٹنٹ گھر کے بارے میں جس کا نام ہے دار الارقم، اس کے بارے میں بھی ہم آئندہ گفتگو میں پڑھیں گے. تو ایک صحابی ہیں اللہ کے رسول کے، ان کا نام ہے ارقم بن ابی ارقم، یہ بھی اسلام لے آئے. اور انہوں نے اپنے اسلام لانے کے بعد جب اس بات کو محسوس کیا، یہ اللہ کے فضل سے ان کو اللہ نے بڑا مال دیا تھا، تو جب انہوں نے اس بات کو محسوس کیا کہ مسلمان جہاں پر بھی نماز پڑھنے جاتے ہیں کفار سے مٹھ بھیڑ ہو جاتی ہے اور وہ چھپ کر نماز ادا کرتے ہیں، تو انہوں نے یہ کیا کہ اپنا ان کا ایک گھر تھا جو صفا اور مروہ پہاڑی کے درمیان واقع تھا، اس گھر کو انہوں نے سینٹر ایز اے سورس مسلمانوں کو دے دیا کہ آپ یہاں پہ میٹنگز اگر آپ نے کرنی ہے، آپ نے اگر نماز ادا کرنی ہے، اللہ کے رسول سے ملنا ہے، تو آپ اس جگہ کو استعمال کر سکتے ہیں. تو انہوں نے اپنا گھر اس سلسلے میں وقف فرما دیا. تو یہ وہ پہلا سینٹر تھا جو مسلمانوں کو مکے میں ملا ایک سینٹر کے طور پر. اور چونکہ اس کی لوکیشن بڑی اسٹریٹیجک تھی کہ صفا اور مروہ کے درمیان میں موجود تھا، اسی لیے کعبۃ اللہ سے زیادہ دور بھی نہیں تھا. کہ اگر آپ میپ میں دیکھیں کہ صفا اور مروہ جو ہے وہ بہت قریب ہیں، بالکل واکنگ ڈسٹنس پہ ہیں کعبۃ اللہ سے، تو ایزی ایکسس تھا اگر کسی نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنا ہے، کیونکہ اس زمانے میں تو چھپ چھپا کے لوگ ملا کرتے تھے، جیسا کہ آپ روایتیں ابھی پڑھیں گے جو میں آپ کے سامنے عرض کروں گا، جو لوگ شروع شروع میں اسلام لے کر آئے. تو اس لحاظ سے بڑی ہی پیاری لوکیشن تھی. اچھا، اسی طرح حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے ایک رشتہ دار تھے حضرت سعید بن زید، اور ان کی جو اہلیہ ہیں جو حضرت عمر کی بہن ہیں سگی، فاطمہ بنت خطاب، یہ بھی اسلام لے کر آئے. تو حضرت سعید بن زید جو ہیں ان کے اسلام لانے کے بارے میں بھی ہم تھوڑا سا پڑھیں گے، اور پھر بعد میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جب اسلام لانے کا واقعہ بعد میں پڑھیں گے تو اس میں
ان لوگوں کا کلیدی کردار آپ کو نظر آئے گا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے اسلام لانے میں. تو خیر بہرحال یہ ایمان لے کر آئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر. اور اسی طرح حضرت عثمان ابن مطعون رضی اللہ تعالی عنہ بھی ایمان لے کر آئے. پھر ان کی اہلیہ بھی بعد میں ایمان لے کر آئیں. اور حضرت عثمان بن مطعون رضی اللہ تعالی عنہ کے دونوں بھائی قدامہ بن مطعون اور عبداللہ بن مطعون یہ بھی اسلام لے کر آئے. اور اسی طرح اللہ نے عبیدہ بن حرث بن مطلب بن عبد مناف یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتہ دار ہیں اور آپ کے جو دادا کے بھائی ہیں نا مطلب ان کی اولاد سے ہیں ان کے پوتے ہیں عبیدہ بن حرث یہ ایمان لے کر آئے. اسی طرح بنی تمیم میں سے حضرت خباب رضی اللہ تعالی عنہ بن ارد ایمان لے کر آئے. اور آہستہ آہستہ حالانکہ یہ دور فطرہ ہے خاموشی کا دور ہے ابھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کھل کر تبلیغ نہیں شروع کی لیکن پھر بھی روشنی پھیل رہی ہے. وہ لوگ جو پہلے سے ہی روشنی کی تلاش میں تھے ان کو روشنی نظر آتے ہی نور کی ہدایت کی وہ اس کی طرف لبک رہے ہیں. حضرت عمیر مسلمان ہو رہے ہیں کہیں حضرت عبداللہ ابن مسعود مسلمان ہو رہے ہیں تو اس طرح حضرت عبی عبداللہ بن جحش مسلمان ہو رہے ہیں اور اس طرح لوگ اسلام میں داخل ہو رہے ہیں. کبھی خالد داخل ہو رہے ہیں کبھی حاطب داخل ہو رہے ہیں کبھی ابو حذیفہ داخل ہو رہے ہیں کبھی واقد داخل ہو رہے ہیں. تو اس طرح جو ہے وہ دین جو ہے وہ پھیل رہا ہے. اب ان میں سے بعض اصحاب کے جو واقعات سیرت کی کتابوں میں اور صحابہ کرام کی سیرت کی کتابوں میں اور حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کی کتابوں میں نقل ہوئے ہیں ان میں سے بعض واقعات کو ہم یہاں ذکر کریں گے. پھر انشاءاللہ زندگی رہی کبھی اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ کو جمع کرنے کا موقع ملا تو انشاءاللہ ان اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم پھر وہاں جمع کرنے کی کوشش کریں گے. بہرحال پہلا واقعہ جو میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں وہ ہے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کے اسلام کا واقعہ. بڑا جلیل القدر صحابی ہے میرے مدنی کا اللہ کے رسول کا. بڑا اللہ نے اس کو اتنا علم دیا نا اتنا علم دیا اللہ نے اس کو کہ بس آپ سمجھ لیں کہ ایک اپنے ذات میں ایک یہ یونیورسٹی تھی علم الحدیث کی. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ ابھی اسلام کے شروع کا دور تھا کہ ایک دن آنحضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ مکے سے باہر نکلے اور میں جو کہ چرواہا تھا تو ایک روز میں عقبت ابن معیط کے خاندان کی بکریاں چرا رہا تھا. اسی وقت آنحضرت صلی اللہ علیہ وسلم بھی وہاں آ گئے اور ابو بکر بھی وہاں آ گئے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ. تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ سے پوچھا کیا تمہارے پاس دودھ ہے؟ میں نے عرض کیا جی ہاں لیکن میں اس دودھ کا امین ہوں. آپ نے پوچھا کیا تمہارے پاس کوئی ایسی بکری ہے جس پر ابھی تک دودھ نہ اترا ہو جو ابھی تک دودھ نہ دی ہو جس نے؟ تو میں نے کہا ہاں جی میرے پاس ایک بکری ایسی ہے جس میں ابھی تک جو ہے نا وہ تھن نہیں لٹکے. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ سے کہا کہ وہ بکری میں آپ کے پاس حاضر کروں. اچھا اس زمانے میں عربوں میں ایک رواج تھا کہ چرواہے کو بکریوں پر اتنا حق حاصل ہوتا تھا کہ وہ مسافر کو بکریوں کا دودھ پلا سکتا تھا اور اس پہ بکریوں کا مالک جو ہے نا وہ اس سے لڑتا جھگڑتا نہیں تھا کہ تم نے میری بکری کا دودھ کسی کو کیوں پلا دیا. لیکن چونکہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم مکے کے ہی رہنے والے تھے اسی لیے حضرت عبداللہ ابن مسعود نے کہا کہ میں ان کا امین ہوں. آپ اگر باہر کے ہوتے مسافر ہوتے تو آپ کو میں پلا دیتا لیکن چونکہ آپ مسافر نہیں ہیں آپ رہائشی ہیں اور آپ یہیں کے مقیم ہیں اس لیے میں امین ہوں اور آپ کو نہیں پلا سکتا. تو یہ بات ذرا ذہن میں رہے کیونکہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنے والی زندگی میں ہجرت کے زمانے میں بھی ایک چرواہے سے اسی طرح کا معاملہ پیش آیا اور اس نے دودھ دیا تو کہیں آپ کے ذہن میں کوئی اشکال پیدا نہ ہو جائے کہ عبداللہ ابن مسعود نے کیوں نہیں دیا اور اس چرواہے نے کیوں دیا. کیونکہ اس وقت آپ مہاجر تھے آپ سفر میں تھے آپ مسافر تھے تو اس لیے اس نے مسافر کے لیے دودھ دھویا اور ادھر آپ مسافر نہیں تھے اس لیے حضرت عبداللہ ابن مسعود نے دودھ نہیں دھویا.
تو حضرت عبداللہ ابن مسعود نے وہ بکری حاضر فرمائی اور آپ نے اس کے تھنوں کی جگہ پر اپنا ہاتھ پھیرا تو اسی وقت اس بکری کے تھن بھی لٹک گئے اور ان میں دودھ بھی بھرایا. غرض اس کے بعد حضرت عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں کہ میں حضرت کو ایک صاف پتھر کے پاس لے آیا جہاں آپ نے اس بکری کا دودھ دھویا اور آپ نے حضرت ابو بکر کو بھی وہ دودھ پلایا اور حضرت عبداللہ کہتے ہیں کہ مجھے بھی پلایا. اس کے بعد آپ نے خود پیا. یعنی آپ دیکھیں یہ شان مصطفیٰ ہے. ہماری طرح نہیں ہے کہ پیاس لگی دودھ دھویا پہلے خود پی لیا کیونکہ بھئی میں نے دھویا ہے میں پیوں گا پھر بعد میں دوسروں کو پلا رہے ہیں. لیکن یہ اللہ کے رسول کا کیریکٹر ہے جس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ جب تمہارے ہاتھ رزق لگے تو اس کو بانٹو, اس کو دوسروں کو پہلے دو بعد میں خود کھاؤ. اسی طرح جب آپ کے گھر مہمان آتے ہیں تو پہلے آپ اپنے بچوں کو نہیں کھلاتے پھر باقی بعد میں مہمانوں کے بچوں کو نہیں دیتے بلکہ پہلے مہمانوں کو کھانا دیتے ہیں اور بعد میں خود کھاتے ہیں. تو اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہاں عمل فرمایا. اس کے بعد آپ نے بکری کے تھن سے فرمایا کہ سمٹ جا, چنانچہ وہ تھن سمٹ گیا. حضرت ابن مسعود فرماتے ہیں کہ جب میں نے اللہ کے رسول کا یہ معجزہ دیکھا تو میں نے آپ سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ مجھے اس کی حقیقت بتلائیے. آپ نے یہ سن کر میرے سر پر ہاتھ پھیرا اور فرمایا اللہ تعالیٰ تمہیں برکت عطا فرمائے, تم تو بڑے جاننے والے لڑکے ہو. اس کے بعد حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ ایمان لے آئے. یہ حضرت عبداللہ ابن مسعود نا بڑے دبلے پتلے نازک سے صحابی تھے. ایک دفعہ حضرت عبداللہ ابن مسعود اللہ کے رسول کے لیے کھجور کے درخت پر چڑھے کہ کچھ کھجوریں دیکھیں تو ان کی پنڈلی مبارک جو ہے وہ ظاہر ہو گئی. تو ایک صحابی کی بے اختیار ہنسی نکل گئی کہ اتنی پتلی اتنی خفیف پنڈلی, یہ تو کسی بچے کی پنڈلی معلوم ہوتی ہے. تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عبداللہ اپنے مرتبے کے لحاظ سے ترازو میں تم سب سے بھاری ہیں. یعنی یہ شان ہے عبداللہ ابن مسعود کی, سابقون الاولین میں سے ہیں یہ. انہی کے بارے میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بھی ارشاد ہے کہ اپنی امت کے لیے میں بھی اسی چیز پر راضی ہو گیا جس پر ابن عبد یعنی عبداللہ ابن مسعود راضی ہو گئے, اور جس چیز کو امت کے لیے ابن ام عبد نے ناگوار سمجھا اسے میں نے بھی ناگوار سمجھا. تو یہ اپنی ماں کے نام سے زیادہ مشہور تھے, اسی لیے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں انہیں ابن ام عبد کہا, ابن مسعود نہ کہا. اسی طرح اگر آپ حدیثوں کی کتابوں میں دیکھیں تو حدیثوں کی کتابوں میں جہاں ابن مسعود ذکر ہو وہاں عبداللہ ابن مسعود ہی مطلب ہوتے ہیں, اور اسی طرح جہاں ابن عباس نقل ہوں وہاں عبداللہ ابن عباس ہی مطلب ہوتا ہے, اور جہاں پہ ابن عمر ہو وہاں عبداللہ ابن عمر ہی مروی ہوتا ہے. تو خیر بہرحال یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں, اگر ہم ان پر غور کریں تو حدیث کو اور تفاسیر کو اور روایتوں کو سمجھنے میں تھوڑی آسانی ہو جاتی ہے کہ ابن مسعود سے مراد کون ہیں, ابن عباس سے مراد کون ہیں, اور ابن عمر سے مراد حضرت عمر کے کون سے بیٹے ہیں. اسی طرح ابن عمر اگر ہو تو وہ عبداللہ ابن عمر ہیں جو عمر ابن العاص کے بیٹے ہیں, وہ بھی ایک عبداللہ ہیں. تو یہ چند نام ہیں, ذہن میں ہوں تو سمجھنے میں بات تھوڑی آسانی ہو جاتی ہے. حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ابن مسعود کو بہت عزت و توقیر دیا کرتے تھے اور ان کو اپنے قریب بٹھایا کرتے تھے, آپ ان سے کسی کو چھپایا نہیں کرتے تھے, اس لیے یہ آپ کے گھر میں بہت آیا جایا کرتے تھے, یا حضرت کے آگے آگے اور ساتھ ساتھ چلا کرتے تھے, اور جب آپ غسل فرماتے تو یہی پردے کی چادر تان کر کھڑے ہوا کرتے تھے, جب سوتے تھے اللہ کے رسول تو یہی آپ کو جگایا کرتے تھے, اسی طرح جب آن حضرت کہیں جانے کے لیے کھڑے ہوا کرتے تھے تو حضرت عبداللہ ابن مسعود ہی آپ کے جوتے آپ کو پہنایا کرتے تھے, اور جب آپ کہیں پہنچ کر بیٹھ جایا کرتے تھے تو یہ آپ کے جوتے اٹھا کر اپنے ہاتھوں میں لے کر کھڑے ہو جایا کرتے تھے. ان کی اسی قربت کی وجہ سے صحابہ میں یہ مشہور تھا کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود ہی اللہ کے رسول کے رازدار ہیں, ان کو حضرت نے جنت کی خوشخبری بھی دی تھی. اسی طرح میرے مدنی کے ایک صحابی ہیں حضرت خالد ابن سعید رضی اللہ تعالی عنہ, یہ بھی انہی لوگوں میں سے ہے جو اول اول اسلام لائے, اور یہ جب مسلمان ہوئے تو بعض روایتوں میں ہے کہ یہ چوتھے آدمی تھے لیکن بعض میں ہے کہ یہ اولین میں سے ہیں, اور کاؤنٹ کے مطابق متعلق علماء کرام میں ایک تھوڑا سا اختلاف ہے,
لیکن اولین اولین جو لوگ مسلمان ہوئے ان میں سے یہ تھے. ان کے اسلام لانے کا جو واقعہ بیان ہوتا ہے ام السیر میں, اس کو جس کو علامہ حلبی نے جمع کیا ہے, وہ لکھتے ہیں کہ انہوں حضرت خالد ابن سعید نے خواب دیکھا. اس خواب میں انہوں نے جہنم کو دیکھا جس کی آگ خوفناک انداز میں بھڑک رہی ہے. انہوں نے جہنم کو نہایت بھیانک صورت میں دیکھا, اور یہ کہ وہ خود اس کے کنارے پر کھڑے ہوئے ہیں. ان کا باپ ان کو جہنم میں دھکیلنا چاہتا ہے, مگر رسول اللہ ان کا دامن پکڑ کر انہیں دوزخ میں گرنے سے روک رہے ہیں. اسی وقت گھبرا کر وہ اٹھے اور فوراً انہوں نے کہا کہ میں خدا کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ یہ خواب سچا ہے. ساتھ ہی ان کو یہ یقین ہو گیا کہ جہنم سے ان کو رسول اللہ نجات دلا سکتے ہیں, اس لیے فوراً حضرت ابو بکر کے پاس گئے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ابو بکر کے پاس کیوں گئے, اور بھی تو لوگ تھے. اس کی وجہ علماء کرام یہ بیان کرتے ہیں کہ حضرت ابو بکر نصب کے ساتھ ساتھ رویا کے بھی ماہر تھے, یعنی کہ خوابوں کے بھی ماہر تھے. خواب سن کر ان کی تعبیر بتانے میں آپ کو اللہ نے بڑی مہارت دی تھی. تو خیر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس یہ تشریف لائے اور اپنا خواب بیان کیا, تو حضرت ابو بکر نے فرمایا اس خواب میں تمہارے لیے بھلائی اور خیر پوشیدہ ہے, یہ رسول اللہ موجود ہیں, ان کی پیروی کرو. چنانچہ حضرت خالد فوراً ہی حضرت کے پاس حاضر ہوئے اور آپ سے پوچھا, یا محمد, اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, آپ کس بات کی دعوت دیتے ہیں؟ آپ نے فرمایا, میں اس بات کی دعوت دیتا ہوں کہ اللہ ایک ہے, اس کا کوئی شریک اور ہمسر نہیں ہے, اور یہ کہ محمد اللہ کے بندے اور رسول ہیں, اور یہ کہ تم پتھروں کی جو عبادت کرتے ہو اسے چھوڑ دو, اس لیے کہ وہ پتھر نہ سنتے ہیں, نہ دیکھتے ہیں, نہ نقصان پہنچا سکتے ہیں, اور نہ فائدہ پہنچا سکتے ہیں. یہ سنتے ہی حضرت خالد مسلمان ہو گئے. حضرت خالد کے مسلمان ہونے کی خبر جب ان کے باپ کو ملی تو وہ بہت غصے میں آیا. اس نے حضرت خالد کے پیچھے آدمی بھجوائے اور ان کو خوب برا بھلا کہوایا, اور ان کو جو ہے جناب ہنٹر سے مارنا شروع کر دیا, یہاں تک کہ ان کا جو ہے نا سر پھٹ گیا اور اس سے خون نکلنے لگا. اور پھر وہ ان سے کہنے لگا, تو نے محمد کی پیروی کی ہے, حالانکہ تو جانتا ہے کہ وہ پوری قوم ان کے خلاف ہے, اور وہ پوری قوم کے خلاف ہیں, اور وہ اپنی قوم کے معبودوں اور اپنے باپ دادا کو برا کہتے ہیں, پھر بھی تم ان کی پیروی کرتے ہو خالد؟ تو حضرت خالد نے جواب دیا, خدا کی قسم وہ جو پیغام لے کر آئے ہیں نا ابا, میں نے اس کو قبول کر لیا ہے. اس پر وہ باپ جو ہے اور غصے میں آ گیا کہ ایک تو میں اس کو مار رہا ہوں, خون بہ رہا ہے, اوپر سے الٹا گواہی دیتا ہے. تو اس نے جناب اپنے بیٹے کو گالیاں دینی شروع کیں, یہاں سے نکل جا, میرا اور تیرا کوئی تعلق نہیں ہے, میں تجھ پر کھانا بند کر دوں گا, اور جو تجھے کھانا پہنچائے گا اس کو بھی میں اپنے ظلم کا نشانہ بناؤں گا. تو حضرت خالد نے کہا کہ اگر آپ نے میرا کھانا بند کر دیا تو اللہ مجھے روٹی دینے والا ہے تاکہ میں اپنی زندگی پوری کر سکوں. اس کے بعد وہ اپنے باپ سعید ابن عاص کے گھر سے نکل گئے, اور سعید ابن عباس نے اپنے تمام بیٹوں کو جمع کیا اور کہا کہ دیکھو, میں جانتا ہوں کہ خالد تمہارا بھائی ہے, لیکن اب وہ مسلمان ہو گیا ہے. تم میں سے کوئی اس سے بات چیت نہ کرے, کوئی اس کی مدد نہ کرے, تو میں اس کا بھی وہی حشر کروں گا جو خالد کا کیا ہے, کہ ماروں گا بھی اور گھر سے بھی نکال دوں گا, اور سب کو تاکید کروں گا کہ کوئی تمہاری معاونت نہ کرے. تو حضرت خالد وہاں سے نکلے اور آن حضرت کے پاس آ گئے, اور آن حضرت کے ساتھ ہی رہتے تھے, یعنی مکے میں رہتے تھے, مکے کے قرب و جوار میں نا, مکے کے باہر انہوں نے رات میں سونے چلے جاتے, وہاں پہ کوئی خیمہ وغیرہ انہوں نے لگا لیا, تو مکے کے باہر جا کر وہاں سوتے رات میں, اور پھر صبح ہوتے یہاں حضرت کی خدمت میں حاضر ہو جاتے, اور آن حضرت کے ساتھ ساتھ ہی رہتے, اور بالکل اسی شہر میں رہنے کے باوجود اپنے باپ سے بیگانے اور اجنبیوں کی طرح رہتے. اصحاب رسول نے جب دوسری دفعہ حبشے کو ہجرت کی تو یہ وہ پہلے آدمی تھے جنہوں نے ہجرت فرمائی. تو ایک دن ان کا باپ سعید بیمار ہو گیا, اور اس نے عہد کیا کہ اگر خدا نے مجھے اس بیماری سے صحت یابی دی تو میں مکے میں کبھی محمد کے خدا کی عبادت نہ ہونے دوں گا. جب حضرت خالد کو اس بات کی خبر ملی تو انہوں نے کہا, خدا کرے تو کبھی صحت یاب نہ ہو. اور اس کے تھوڑے ہی عرصے کے بعد ان کا باپ مر گیا. اور علماء کرام اپنی کتابوں میں یہ بھی جمع کرتے ہیں کہ یہ حضرت خالد ہی ہیں
جنہوں نے پہلی دفعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھی، کیونکہ یہ لکھنا پڑھنا جانتے تھے. اور حضرت خالد کے بعد ان کے بھائی عمر بن سعید بن عاص بھی مسلمان ہوئے. اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ان کے مسلمان ہونے کے اس کا سبب یہ ہوا کہ انہوں نے بھی ایک خواب دیکھا، اور خواب میں ایک نور دیکھا جو زمزم کے پاس سے نکلا، اور اس سے مدینہ کے باغات تک اتنے روشن ہو گئے کہ ان میں تازہ کھجوریں نظر آنے لگیں. عمر نے یہ خواب لوگوں سے بیان کیا تو ان سے کہا گیا کہ زمزم عبد المطلب کے خاندان کا کنواں ہے، اور یہ نور بھی انہی میں سے ظاہر ہوگا. اس طرح یہ خواب ان کے اسلام لانے کا سبب بنا. اسی طرح ابتدائی زمانوں میں اسلام قبول کرنے والے حضرت عمار بن یاسر اور حضرت صہیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے. حضرت صہیب مکے میں کوئی اچھے حالات میں نہیں تھے، غلامی کے حالات میں تھے، بعد میں آزاد کر دیے گئے اور انہوں نے مکے میں مال بھی کمایا، لیکن دراصل وہ ایک بہت امیر باپ کی اولاد تھے، اور ان کا باپ جو ہے وہ کسرائے فارس کا گورنر تھا. لیکن ایک دفعہ اچانک ان کے صوبے پہ قیصر روم کی فوجوں نے حملہ کر دیا، اور لڑائی میں صہیب گرفتار ہو کر غلام بنا لیے گئے. اچھا، چونکہ عرب اکثر شام جایا کرتے تھے تو شام کی منڈیوں میں یہ فروخت ہوئے، زیادہ تر عرصہ وہیں رہے، جوان بھی وہیں ہوئے، جب پکڑے گئے تب بچے تھے، تو جوانی کے زمانے میں جب فروخت ہوئے تو انہیں یہ عرب جو ہے پکڑ کر مکے لے آئے اور مکے میں ان کو غلام بنا دیا. تو مکے کے جس شخص نے ان کو خریدا اس کا نام عبداللہ ابن جدعان ہے، جس کے بارے میں آپ پچھلے لیکچرز میں سن چکے ہیں. اس کے بعد جب وہاں حضرت کا ظہور ہوا تو ایک روز صہیب اللہ کے رسول کے گھر کے پاس سے گزرے تو وہاں انہیں عمار ابن یاسر بھی نظر آئے. تو حضرت عمار نے ان سے پوچھا کہ صہیب الى عین، کدھر جا رہے ہو؟ صہیب نے کہا کہ میں محمد مصطفیٰ کے پاس جا رہا ہوں تاکہ ان کی بات بھی سن سکوں اور یہ دیکھوں کہ وہ کس طرف بلاتے ہیں. عمار نے کہا کہ صہیب اگر سچی بات جاننا چاہتے ہو تو میں بھی اسی طرف جا رہا ہوں. تو یہ دونوں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے، آپ نے ان دونوں کو بٹھایا. جب یہ بیٹھ گئے تو آپ نے ان پر اسلام پیش کیا، قرآن پاک کی جو آیتیں آپ پر اتری تھیں وہ آپ نے ان کو پڑھ کر سنائی، اور اسی وقت وہ دونوں حلقہ بگوش اسلام ہو گئے. اس کے بعد اسی دن شام تک یہ دونوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہی بیٹھے رہے، اور شام کو چپکے سے وہ وہاں سے نکلے، اور جو ان کی رہائش جو بیٹھے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جتنا عرصہ تھا اس میں انہوں نے قرآن یاد کر لیا. شام کو چپکے سے جب اندھیرا چھا گیا تو کوئی دیکھے نہ، اس لیے دونوں وہاں سے نکل کھڑے ہوئے اور اپنے اپنے گھر کی راہ. حضرت عمار جب گھر پہنچے تو ان کے والد نے کہا کہ عمار تم سارا دن کہاں رہے؟ صبح کے گئے ہوئے ہو، شام کو آئے ہو، نہ کوئی عطا، نہ کوئی پتہ، نہ کوئی خبر، کدھر غائب تھے؟ تو حضرت عمار نے فوراً اپنے والد سے کہا کہ میں مسلمان ہو گیا ہوں، انی سلمت. اور پھر ان کو وہ قرآن پڑھ کے سنایا جو اس دن میں یاد کیا تھا، اور وہ کلام ان کے ماں باپ دونوں کو بہت پسند آیا، تو سارا کے سارا آل یاسر جو ہے نا وہ مسلمان ہو گیا، یعنی حضرت عمار، ان کے والد یاسر اور ان کی والدہ مسلمان ہو گئے. اسی لیے حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت عمار کو طیب المطیب کہتے تھے، یعنی کہ پاک باز اور پاک کرنے والا. اسی طرح حضرت عمران کے باپ حضرت حسین بھی مسلمان ہو گئے. یہ حسین حیصات یہ نون ہے، اور ان کے بیٹے عمران جو ہے نا وہ اپنے باپ سے پہلے مسلمان ہوئے. تو جب حسین کو پتہ چلا کہ ان کے بیٹے عمران مسلمان ہو گئے ہیں تو قریش کے لوگ ان کے پاس جمع ہوئے اور کہنے لگے کہ تم خاموش بیٹھو گے اپنے بیٹے کے اسلام لانے پر، جا کے اللہ کے نبی سے حجت نہیں قائم کرو گے، ان سے جا کے بحث و مباحثہ نہ کرو گے، اپنے بیٹے کو واپس اپنے آبا و اجداد کے دین پر نہ لاؤ گے. تو قریش کے لوگ ان کو حضرت کے مقام کے پاس لے گئے. انہوں نے کہا آپ لوگ باہر ٹھہرے، میں اندر جا کر بات کرتا ہوں. چنانچہ وہ اندر داخل ہوئے تو اس وقت ان کا بیٹا بھی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہی بیٹھا تھا، لیکن وہ اپنے باپ کے لیے اٹھا نہیں، کوئی تعظیم نہیں کی. آ حضرت نے کہا کہ دیکھو اٹھو اور ان بزرگ کو بیٹھنے کے لیے جگہ دو. تو کیونکہ حضرت کا حکم ہوا تو وہ اٹھے اور اپنے باپ کو بیٹھنے کی جگہ دی. تو جب حسین عمران کے باپ آ کر بیٹھ گئے تو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ یہ تمہارے متعلق ہمیں کیسی باتیں معلوم ہو رہی ہیں کہ تم ہمارے معبودوں کو برا بھلا کہتے ہو؟ آ حضرت نے فرمایا اے حسین آپ کتنے معبودوں کو پوچھتے ہیں؟ حسین نے کہا سات معبودوں کو، جو زمین پر ہیں اور ایک کو جو آسمان پر ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا
کہ اگر آپ کو کوئی نقصان پہنچے تو پھر آپ کس سے دعا مانگتے ہیں؟ حسین نے کہا اس سے جو آسمان میں ہے. تب آپ نے فرمایا وہ تو تنہا ہی تمہاری دعاؤں کو سن کر پورا کرتا ہے, تو اس کے ساتھ تم یہ باقی سات کو کیوں شریک کرتے ہو؟ اب حسین کو بھی بات سمجھ میں آ گئی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کس طرف بلا رہے ہیں. ان کے بات پر اس بات اس نے اثر کیا, ان کے دل پر اس بات نے اثر کیا, اور وہ بھی حلقہ بگوش اسلام ہو گئے. اور یہ سنتے ہی اب عمران اٹھے اور باپ کی طرف بڑھے اور ان کے ہاتھ کو اور سر کو بوسا دیا, اور حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ سارا منظر دیکھ رہے ہیں اور آپ کی آنکھ سے آنسو جاری ہو گئے, اور آپ نے فرمایا میں عمران کے عمل پر رویا ہوں. جب حسین اس گھر میں داخل ہوئے تو اس وقت وہ کافر تھے, اس لیے عمران اپنے باپ کے لیے کھڑے نہ ہوئے اور نہ ان کی طرف انہوں نے کوئی توجہ دی, اور اب جب کہ وہ مسلمان ہو گئے ہیں تو انہوں نے اپنا حق اور فرض ادا کیا. اسی بات پر میری آنکھ میں آنسو آ گئے. پھر جب حسین نے واپس جانے کا ارادہ کیا تو آپ نے صحابہ کرام کو حکم دیا کہ ان کو ان کے مکان تک پہنچاؤ. جب حضرت حسین دروازے سے باہر نکلے تو قریش کے لوگ جو وہاں انتظار کر رہے تھے کہنے لگے چلو, لگتا تو یہ ہے کہ یہ بھی دین سے گیا. اس کے بعد وہ سارے لوگ اپنے اپنے گھروں کو لوٹ گئے. اچھا, یہاں سے اس بات کا آپ ہرگز یہ مطلب نہ لیں کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اس بات پر خوش ہوئے کہ عمران نے اپنے باپ کی ساتھ جو سلوک کیا اس پر, بلکہ اسلام تو اس بات کی طرف پروموٹ کرتا ہے کہ آپ کے ماں باپ بے شک نامسلم ہوں, مسلمان نہ بھی ہوں, تو بھی آپ پر وہ تمام فرائض عائد ہوتے ہیں کہ آپ نے ان کی خدمت کرنی ہے, آپ نے ان کا خیال رکھنا ہے, ان کی بات ماننی ہے. لیکن ایسی کوئی بھی بات نہ ماننی ہے جو آپ کو اللہ اور اس کے دین سے اور اس کے رسول سے دور کرتے ہیں. چنانچہ جب ابو سفیان مدینہ آئے تو ان کی بیٹی ام حبیبہ نے فوراً اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جو فراش تھا اس کو لپیٹ دیا اور کہا کہ تم اس پہ نہیں بیٹھ سکتے, انکا نجس, اور تم میرے گھر میں تو داخل ہو گئے ہو لیکن ابھی بیٹھنا نہیں, میں تو اللہ کے رسول سے پہلے اجازت تو لے کر آؤں کہ میرا کافر باپ آیا ہے, اس کو بیٹھنے بھی دوں کہ نہ. تو جب اللہ کے رسول کے پاس آئیں تو اللہ کے رسول نے کہا کہ ام حبیبہ کیا کرتی ہو, تمہارا باپ ہے, اس کی تعظیم کرو, اس کی تکریم کرو, اس کو اپنے گھر میں بٹھاؤ, اس کو کھلاؤ, مشرک ہوا تو کیا ہوا, تمہارا باپ تو ہے نا. تو اسلام نے اس بات کو پروموٹ کیا ہے کہ ہر ایک کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے, ہر ایک کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے, اور ماں باپ کے ساتھ تو خاص طور پر اچھا سلوک کیا جائے. اور اسی طرح حضرت عباس کی جو اہلیاں ہیں ام فضل, وہ دوسری خاتون ہیں جو اسلام میں داخل ہوئیں, اور پھر اسی طرح حضرت ابو بکر کے گھرانے میں ان کی بیوی اور ان کی بیٹی اسما بھی اسلام لائیں, حضرت عائشہ تو بعد میں پیدا ہوئیں. تو بی بی عائشہ کا بھی یہ بھی ایک کمال ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام ازواج مطہرات میں ایک بی بی عائشہ ہی ہے کہ جب انہوں نے آنکھ کھولی تو اسلامی گھرانے میں آنکھ کھولی, باقی تمام ازواج مطہرات نے پیدا ہونے کے بعد دین اسلام کو قبول فرمایا. اور اسی طرح جعفر بن ابی طالب اور ان کی بیوی اسما بنت امیس یہ بھی مسلمان ہوئیں, حضرت ابو بکر کے غلام عامر ابن فہیرہ یہ بھی مسلمان ہوئے, اسی طرح عبداللہ ابن جحش اور ان کے بھائی ابو احمد یہ بھی مسلمان ہوئے, اور عمار کی جو والد یاسر مسلمان ہوئے. ان کے بارے میں بھی ہم تھوڑا سا پڑھ لیتے ہیں کہ یہ یاسر بن عامر ان کا نام ہے اور یہ یمنی تھے اور یہ قحطانی قبیلے سے ان کا تعلق تھا. تو ایک دفعہ مکے آئے اور پھر یہیں کے ہو گئے, اور مکے آنے کا ان کا سبب یہ تھا کہ وہ اپنے بھائی کو, ایک بھائی تھا ان کا جو گم ہو گیا تھا, اس کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے یہ اپنے باقی دو بھائیوں کے ساتھ حارث اور مالک کے ساتھ مکے آئے, لیکن وہ تو لوٹ گئے لیکن یہ یہیں کے رہ گئے. اچھا, پھر انہوں نے بنو مخزوم میں ایک آدمی ہوا کرتا تھا جس کا نام تھا ابو حذیفہ, اس سے انہوں نے پیکٹ کیا, اس سے معاہدہ کیا کہ آپ میرے حلیف بنے, اور پھر ان کی ایک غلام تھی جس کا نام تھا سمیہ, اس سے انہوں نے شادی فرمائی, جس سے پھر عمار اور عمار کے بھائی عبداللہ پیدا ہوئے, اور یہ دونوں بھائی مسلمان ہوئے, اور حضرت عمار ہی کی کاوشوں سے ان کا سارا گھر مسلمان ہوا. ابو حذیفہ نے عمار کو تو فری کر دیا کہ بھائی اب آپ جو ہیں, جب وہ بچے تھے تبھی ان کو فری کر دیا تھا کہ آپ غلام نہیں ہیں بلکہ آپ آزاد ہیں. اس نے ابو حذیفہ نے سمیہ کو تو آزاد نہ کیا لیکن بیٹے عمار کو آزاد کر دیا, لیکن ان دونوں باپ اور بیٹے یاسر اور عمار کے ساتھ اس کا رویہ بہت اچھا اور بڑا مخلصانہ رویہ تھا.
تو یہی وجہ تھی کیونکہ یہ کسی قبیلے سے تعلق نہیں رکھتے تھے، تو جب مکہ میں ظلم و زیادتی کا زمانہ شروع ہوا تو ان پر بڑے مصائب توڑے گئے، کیونکہ ان کا کوئی حلیف نہیں تھا، کوئی ان کے پیچھے قبیلہ نہیں تھا، تو یہ ان لوگوں میں سے ہیں جن پر سب سے پہلے مظالم توڑے گئے اور ان پہ طرح طرح کے ٹارچرز دیے گئے۔ یعنی آپ کو حیرانی ہوگی اگر آپ ان ٹارچرز کے بارے میں سنیں کہ کس کس طرح سے ان کو ٹارچر دیا گیا، کہ گرم جب سورج چڑھ جائے تو ان کو گرم ریت پر لٹا دیا جائے، اور کو عمار تو جوان تھے لیکن یاسر تو جوان نہیں تھے، نہ ان کی بیوی سمیہ جوان تھی، اور ان کو تڑپایا جاتا تھا، ان کو گرم گرم کنکریوں پر لٹایا جاتا تھا کہ اس جس سے ان کی جسم ان کی سکن جھلسے، ان کو جو ہے نا وہ پانی میں ان کے چہروں سمیت ڈال دیا جاتا تھا، غوطہ دیا جاتا تھا، اور جب ان کی سانس اکھڑنے لگتی تھی تو ان کو پانی سے نکال لیا جاتا تھا۔ اور اسی عالم میں یاسر نے دم توڑ دیا۔ اب اس طرح کی سختیوں کو ایک بوڑھا آدمی کہاں برداشت کرے گا، لیکن ان تمام سختیوں کے باوجود انہوں نے دین کو نہ چھوڑا۔ اسی طرح ان کا بھائی عبداللہ بھی برداشت نہ کر سکا، اور وہ بھی جو ہے وہ مر گیا، ان پنشمنٹس کی وجہ سے شہید ہو گیا۔ تو یہ اس طرح کے مظالم ان کے گھرانے پہ توڑے گئے، اور ان کی ماں سمیہ کے ساتھ تو ابو جہل نے حد ہی کر دی۔ جس سختی سے اس نے ان کو شہید کیا، یعنی ایک آدمی تصور نہیں کر سکتا کہ میرے مدنی نے بالکل سچ فرمایا کہ فرعونی اشد من فرعونی موسیٰ، میرا فرعون یعنی کہ ابو جہل تو موسیٰ کے فرعون سے بھی زیادہ سخت ہے۔ اس بدبخت نے یہ کیا کہ بیوی سمیہ کو اس نے دو اونٹوں سے باندھا، جو سرکش سرکش اونٹ جو ہوتے ہیں نا، بالکل سر پھرے جاہل جنگلی اونٹ، اور اس نے ایک ٹانگ ایک اونٹ کو باندھی اور ایک ٹانگ دوسری اونٹ کو باندھی، اور دونوں اونٹوں کو اس نے اپوزٹ سمت میں چلایا کہ بی بی سمیہ کو ان دونوں نے اپنی فورس سے چیر دیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اور یہ وہ پہلی عورت ہے، یہ وہ پہلا شخص ہے جو دین کی راہ میں اس طرح تڑپا تڑپا کے مارا گیا۔ تو اسی لیے ابو جہل جو ہے اس کے متعلق اتنے سخت کلمات استعمال ہوتے ہیں، کیونکہ اس نے ظلم جو اتنے کیے ہیں۔ ایک دن حضرت عمار رضی اللہ تعالی عنہ پر اسی طرح گرم گرم انگاروں پر لٹائے ظلم ہو رہا تھا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہاں سے گزرے، تو انہوں نے حضرت عمار رضی اللہ تعالی عنہ کے چہرے اقدس پہ چہرے پہ ہاتھ رکھا اور اللہ سے دعا فرمائی کہ اللہ ان پہ رحم فرما، اے اللہ ان پہ رحم فرما۔ اور مشرکین جب ان کو پانی میں ڈالتے اور ان کو اس حالت میں کر دیتے کہ ادھ مرے ہو جاتے اور پھر نکالتے کہ سانس بس اور تھوڑی دیر رہتے تو اکھڑ جاتی، اس عالم میں پھر ان کے منہ سے جو چاہے اگلوا لیتے، تو عموماً تو حضرت عمار بڑے دلیرانہ طریقے سے ان کی باتوں پہ عمل نہ کرتے، لیکن ایک دن اس عالم میں پہنچ گئے کہ بالکل آپ سمجھ لیں کہ کوئی ہوش ہی نہیں ہے، انسان بس زندہ ہے یہی کافی ہے، تو مشرکین مکہ نے جو چاہا ان کی زبان سے اگلوا لیا۔ اب یہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس حاضر ہوئے اور سخت سخت پریشان اور بری طرح رو رہے ہیں، بری طرح رو رہے ہیں۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عمار کیوں رو رہے ہو، کیا بات ہے، سب خیر تو ہے، کیا ہو گیا ہے؟ تو انہوں نے کہا حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آج مجھ پر یہ ظلم ہوا اور میں ہوش میں نہیں تھا، اور مجھے نہیں پتا کہ میں نے اپنی زبان سے کیا کیا کہہ دیا اور انہوں نے مجھ سے کیا کیا کہلوا لیا، اب میں اس بات پر نادم ہوں کہ میں نے اپنی زبان سے پتہ نہیں کیا کہہ دیا جس پر انہوں نے خوش ہو کر مجھے چھوڑ دیا۔ تو حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ عمار، جب تم نے کہا جو تم نے کہا تو تمہارے دل کی کیفیت کیا تھی، کیا تم نے جو کہا اس کو تمہارے دل نے قبول کیا یا رد کر دیا؟ تو انہوں نے کہا حضرت، میں نے اپنے دل کو اسی حال میں پایا کہ ایک اللہ پر ایمان لایا اور ایک نبی پر ایمان لایا۔ تو آن حضرت نے فرمایا، پھر عمار تمہیں فکر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، تمہیں فکر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اور اسی بات پر اللہ تعالیٰ نے قرآن میں سورہ نحل کی آیت نمبر 106 نازل فرمائی،
بسم الله الرحمن الرحيم. من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان، ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم. تو اللہ تعالیٰ اس صورت میں فرماتے ہیں کہ من کفر باللہ من بعد ایمانہ، جو ایمان لا کر اللہ کا منکر ہوا، الا من اکرہ وقلبہ مطمئن بالایمان، سوائے اس کے کہ جس کے دل نے اس چیز کو رد کر دیا ہو کہ جو اس نے کہا ہو کفریہ کلمات، اور اس کے قلب کی حالت ایسی ہو کہ وہ مطمئن ہو اپنے ایمان پر اور جمع ہوا ہو. وَلَكِن مَن شَرَحَ بِالْكُفْرِ صَدْرًا، لیکن وہ جو دل کھول کر یعنی دل سے بھی اس بات کا اقرار کر لے جو زبان سے کر رہا ہو، تو ایسے لوگوں پر اللہ کا غضب ہے اور ان کو بڑا عذاب ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے اس واقعے سے جو ہم یہ سبق سیکھتے ہیں کہ کبھی ایسے واقعات اور کبھی ایسے حالات پیدا ہو جاتے ہیں کہ زبان سے کچھ ایسی باتیں نکل جاتی ہیں مجبوراً ظلم و تشدد کے سبب، لیکن اگر دل کی حالت وہی ہے جو کہ حالت ایمان ہے، تو پھر اس پر اللہ کا کوئی مواخذہ نہیں ہے. اللہ معاف کرنے والا ہے، غفور الرحیم ہے، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ آپ نے جو کہا ہے وہ آپ نے دل سے نہیں کہا. لیکن اگر یہی بات دل سے بھی اقرار کر لی جائے تو پھر اللہ کا غضب نازل ہوتا ہے. تو یہ وہ چند حالات واقعات ہیں، اور بعد کے آنے والے دروس میں بھی آپ دیکھیں گے کہ کس قدر ظلم و زیادتی سے گزرنا پڑا مسلمانوں کو، اور کفار نے کس کس طرح سے مظالم کیے اور کس کس طرح سے ہدایت کو روکنے کی کوشش کی. لیکن وہی بات ہے کہ جس شمع کو اللہ نے روشن کرنا تھا، اس کو پھر کفر کیسے بجھاتا آندھیوں سے. اور یہی وہ زمانہ تھا جب آن حضرت چھپ کر اسلام کی تبلیغ فرمایا کرتے تھے، جس کو ابن اسحاق کہتے ہیں کہ وہ زمانہ جس میں آن حضرت نے اپنے معاملات کو اپنی قوم سے چھپائے رکھا، یہاں تک کہ سورة المدثر اللہ نے اتاری کہ یا ایوہ المدثر قم فانذر، اٹھئے اے اوڑ لپٹ کر لیٹنے والے، اٹھئے، اب وہ وقت آ گیا کہ آپ اپنی قوم مر جا کے اپنی قوم کو جگائیے، ان کو اللہ کی طرف بلائیے. قم، اٹھئے، فانذر، ان کو ترائیے، ان کو اللہ کی طرف بلائیے، اللہ کی اس وحدانیت کی طرف بلائیے، اس معبود یکتا کی طرف بلائیے کہ صرف جس کی عبادت کرنے کا حکم ہے. تو یہ مختصراً چند حالات و واقعات تھے جو اس زمانے میں پیش آئے. انشاءاللہ اللہ نے زندگی دی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس زمانے کو ہم ذکر کریں گے کہ جہاں آپ نے تبلیغ شروع کی کھل کر اور اپنے رشتہ داروں کو اپروچ کیا. وما علینا الا البلاغ، اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم وصلوا علیہ وسلم تسلیمہ.